مسلمانو سیرت سندر جامد حضور علیہ الصلات والسلام چھ پاکل سوچو اصل حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یتیم دنوی برگز دیل سال طائف کے بادر سندر چھ دوخل گتل اچھے معلوم کرل اما یم بادر ایک سربرات سردار کمیر سال چھ اتوس قیادت کرن اک بول قبیلہ یت قبیلس ناو شامد قبیلے بنو سکیف قبیلے بنو اتوس تر بارن ایم بادر قیادت کرن یمن منزو سخ انسان یمس ناو چوسود عبد اللہ البن امرو بیاک انسانوس تمسوس ناو حبیب بن امرو بیاکوس تمسوس ناو مسعود بن امرو تاریخ سندر آمد یمس تر بارن پانوئن یمن ہن کنٹرول سرسی طائفس یمن ہن کنٹرول اس یمن ترین بارنن ہن سرسی شہرس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو گورنیت زیچھ سکس نش عبدی علائل بینی علیکس علیکس عبدیو کہت سچو کی یمن دون باز اس مقت المقرمہ پر کیا حض معاملہ دبل معاملہ نحل چنکی باچو صلی اللہ تعالیٰ سن طرف پیغمبر مبوز کا نامت مین دعوت چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہرگا توی دعوت مانیو توی مانیو پروردگار مبود بارک اور توی مانیو نتن سن رسول اے دعوت سندر چھ تول کام یہ بیت کام رینی مر سیر تجن کتابن اندر آمد یہ بدنصیب گو واپس کھڑا دن سے پنس پانس پیغمبر ونن والا اللہ تعالیٰ چھنا چبگر کہن اور سمکھو من یہ نسو بیشے تھی پیغمبر مابوس نیرال واپس اسلال مانو ہو یہ دعوت رنج گو حضرت رسول اکرم دل موارا گو آزور دا حضرت نبی مسلمانو اختصار سال ام پچ مسعود بن امروس نی گتل ام پچ اند بوئی نی گتل اے توی من تو اللہ تعالی چو مابود بہل چوستن دی طرف مابوس کرنا مد پیغمبر محمد رسول اللہ تم تکر تلخ الفاظ فرمونے سے اگر یہ وہی واقعی پوز آش تیلی آش کور سو انسان گولنو یس کھانے کاب چھ گلافی ریز ریز مانا گو اس مانو انہی چھوئن دعوت کیا نہ چھو اس تسلیم کی سجون اللہ تعالیٰ پیغمبر یور کمی نیت چھو گمت رسول اللہ دعوت دین ہے مگر طائفی کے لوکو ٹھکرے ہو یہ دعوت بے کریمو مس بھی ہے یشو دائی اس ان خطر سابق یشو مبلگر ان خطر سابق یشو وائزین ان خطر سابق کن جائے چھو مولی صاحبت کا زور قط کرن سوشو جام ایتا آمن ایتی رب ہے میں کیا پوہید تل کیا پوہید ہو سی تل ہو سی ہے رب اندر سی پوہید بے لوکن ہی دیس محوا کرنا سک اور دائی گا سنکھوت تیار آسن اگر سو خون آلو تگے چھے سو گے سنی حق کات لوکن بروکن تراون سو گے سلوگن یہ وانن نبی رحمت چھو یمن دین وانن مگر یمو کوری واپس بلکہ تاریخ سندر جامد یمو طائف کیو باشو یمو طائف کیو گوار انسانو بل پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اخروی مل بلدنا اے پلس پانس پیغمبر ولل والے جلد میرا سان شارمل دفع نوز باللہ سال لیکن سوئن نم لکی لکی ڈھالی سال شک بدلی فلسفہ کیتا ہے مانا شکے دپن ہے پنیل آبا و اجداد ہم دین ترہیو تو ایمینو اسلام تو ایمینو یہ سی پر کورن یمو گھنوارو باندھ کے ہیں مسلمانو تاریخ چھ رقم ترال طائف کے لوکوں کر کام یمو ان پنیل لکی لکی بچ بلیت یمو ان پنیل لکی لکی جوان گارو میں نبر کریت یم کرک مطلح اے طائف کے باشو لوکو اے طائف کے روز المالو بچو
تلا توي دي توي نس مقت المكرم كي جوال كل نظر يا چو دلم توي رسال وندر يا چو مجنون يا چو پاغل ناز بالله توي لين تو امس كان هي يكر تول ملك طائف اندر يا بار باچو چو باچي آسن فرمو والا كان ابن الله اگر چي نبي سنت باچي أمي چھ فطرت کانی پھول چلاونس يم لاڑے کانی ہت کنس رسول اکرم صلی اللہ علیہ کوشل پر تو نیر وحال کنے اس کڑ ہو مگر مسلمانو عجیب و غریب چھ معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھور واپس يم الطائف کل گوار ارسال القل فرمون خیر طائف گور ودن والو نہ گزر اوتر سات يا نو دو تو دعوت سندر فرمون خیل فالتم ما فالتم فغتم علی ورین تر اوتر بل ولو یا تر اوتر بل نسل من به و قرو نانی کن جوان بلا یہ سالم تجو پانز مشیراد یعنی یہ کر جو نا افشا پریشان گو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی فرمانا زوحد بندہ یا رسول اللہ نا یمو یوت وطیر کور یمو یوت مل بہو کور توی کیا ہمانا نیمانی فرمانا زید سے شئی نہ پاتا ونی آج گارمس ٹمپریچر خاص نہیں ماقی کی رئیس نے ایکس کرشن اس کو ماقی کی لوگ کی نسیر تفریح کرنے خوتر طائف اور طائف کے لوگ وانن تمن ہے ادوس تو اند علاقو پھلیں جوانا باز پرن تم دبل کے مون وہ سا روز یا گیا مان سہج کو کان لا یا لا یتی نبر یل پتم توری سم جوان نے ہے وای مان یا تیم دین بکو جواب دی مکہ لو کر ائی میں بولوں یمن اذ فعلتم ما فعلتم فقتم علی یہ کیا سبب تو اوتر پر میں بولوں میں بولوں یا یہ کیا سبب تو اور مسر معاملہ فقتم علی تا یتھو بھائی راجہ سند تو شو حالات کی تیز بہرحال یم چھ کانی کانی لائن طائف کے لوگ چھ کانی کانی طائف کے لوگ کو کر سنگے بہرحال طائف کے لوگ چھ کانی لائن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم معامل سب جو سول وجود مبارک و خونالون پای مبارکو کن گو خون مبارک جاری دین کس بنیاد اس پر کن پالیٹیشن اس کن مردادم کی اس کن بدل کا معاملو دین ون اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو سولم جسم مبارکو نالو بلکہ تاریخ چکرن بیال یوتا و پای مبارکو اندر خونی مبارک نالین مبارک گئی تار ونچل قدم مبارک تحقل کرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اتناد خان بہترین انداز سندر چھو نقش کیوں چمت اللہ تعالیٰ کے نس عزت دارے ہیں آتا دبن سلام تاس ذکر یہ زمین الاس من المان سلام تاس ذکر یہ زمین الاس من سلام تاس سبق یوں دوئی قرآن اسمان جہان اسمان یہ کس عظمت وہ پیغمبر ناد خان کرن بیان تو سلام تاس یہ من ہجرات کارنی پی توڑ وطن تروی سلام تاس یہ ملک و سر عطا لکھتے جگر روی سلام تاس یہ ملک و سر عطا لکھتے جگر روی انعام خان کیا بنا نات پسندر
والسلاماتاس يمن ديشيت كلو كرقات كلو كرقات يقول النبي صلى الله عليه وسلم قول السلام كان السلام قرن الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سلاماتاس يمن ديشيت كلو كرقات كلو كرقات سلاماتاس عرش البيت يم بكي بروت جبريل بات سلاماتاس عرش البيت يم بكي بروت جبريل بات يكت عظمت وال پیغمبر نات خان من نات سن سلاماتاس يموت بار مندل هون باد شاہی مل سلاماتاس يمورچ کور زندہ مارن ہے تباہی مل سلاماتاس يمورچ کور زندہ مارن ہے تباہی مل شناد خان ملن دون سلاماتاس جرت ين بور بدر كه جوان المال سلاماتاس جرت ين بور بدر كه جوان المال سلاماتاس صبر ين كور طائف كه طوفان المال سلاماتاس صبر ين كور طائف كه طوفان المال قول آلو چو سبدا محمد صلى الله عليه وسلم مسلمانو تاريخ سندرامت اما دول دول جواتا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گور مسلم سنگ باغ سندر چکرن آرام یہ باغ چواصل دون بار لرو یہ سگل ناو چواصل اتبا اور بیل چناو آسل شیبا یہ منوز غلام تنسوس ناو اداس سوس نصرین حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مانن وول یمو یری وہ جوان یمن دتنا اللہ تعالی ہن توفیق ہے البت یند غلام اس ملو توفیق یا داون داون ایمن کیا تھا میا ودا چترن گوسا خزر ہوسا باقی امام لوسا یہ کرن پیش در خدمت رسول اکرم اے مشلا سنمو تھکمت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام بچو سی اداس ناو جوال یہ چیز کرل بطور یہ حدیتن پیش یل پیغمبر کریم لوگ تناول کرل ام لوگ کرل تناول مگر شروع کرل بسم اللہ سے اداس ناو غلام و تعجب سندر حیران دنس اے جوان یکنے شنی مزاجی یکنے شنی رواجی سے کیا الفاظ پیریت فرمو اس رسول اعظم سے کہت رودن فرمو جو میں نے وہ رودن بول بسن یونس بن متا مان بول نبی آخر زمان فرمو سے اداس لاو کی غلامہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام اس میں بوئی سوس پیغمبر اور بدشس پیغمبر تعجب گو اداس لاو کس نوجوانس اللہ اکبر اللہ اکبر انترو پن سار بروکن لیکن اتبا تو شیبا چی معامل منظر یلی اتن واپس آئی مو فرو سے تھے کیسا دلیل فرو تو شنا پتا یو ہوئی گیسا سن پیغمبری آخر زمان یم اوصاف اینس اندر یم اوصاف چن بدل کسے اندر تو میں نے عزیزو میں نے بدرگو میں نے عرض کرنے کو مقصد اللہ تعالی رسول
پانل مقرب فرشتے بے موقع در خدمت محمد رسول اللہ یم لئے ار کرنے اے من محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم توی دیو حض میں اجادت طائفک شہر حض کرن ببالن درمیان ملیا بیک یمن ہوں نام نشانی ناز تھو یا رسول اللہ مر رحمتک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماون فرماون چس اگر نہ طائفہ کے لوکو یہ کات میں مر میں چھ امید یہندو پشتو اندر ان ضرور تن انسان یم ا دعوت اس لبائک ختم شیر کر ہدی جمع اسی ہے نہ آئندی جمع کہ کرے جمع ہدی ممکن کر ہدی جمع جزاک اللہ بکر پاکستان بھی پاکستان ٹھہر بہرحال انتظامیہ چھ فیصلہ نمت یس نو جمعہ آس تم دہ یہ پرنے ختم سرکار معراج کس مہراج سند ناو صلی اللہ علیہ وسلم تم خاطر خرچات ہن ضرورت آسان تو یہ نیرن حضرت تمہ خاطر اللہ تعالیٰ سن رضا خاطر کرو یمن مدد تاکہ اس نئی جمعہ ختم شریف یہ پرن سہ یہ بڑ شان و شوکت سان پرن دیو اللہ تعالیٰ سون پرن کر قبول ان شاء اللہ تو بہرحال بہت سوار کرن میانو عزیزو میانو بزرگو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھ من فرماون اگر نیمو طائف کے لوکو یہ دعوت مول ضرور یہ نہیں جو پشت بندر تم تیر سال یہ ضرور یہ سین دعوت کرن قبول مانا وہ پچھو نہیں دی خطر بد دعا کرن خطر آمد کے بلکہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھ دعا کرل اللہم اہدی قومی فإنهم لا يعلمون ایمان پروردگارا یت دل میں تس قوم اس کرتے ہدایت تاکہ یہ من ملے ہدایت ان تے سمجھیں اسلام دین یہ معاملہ سب دیو یہ مش اد دور سندر تکالیف حضرت رسول اکرم میں کور گوائن تاذر عرض اللہ تعالی سنچی نظام اللہ تعالی سنچی دستور یس انسان دین کے بنیاد اس پر یہ تھا مشقت تلی یمس انسان دین کے بنیاد اس پر یہ تھا مصائب تو تکلیف یہ واتلان اور یہ کرتے سالم چیز برداشت امیش امیک سمر امیش امیک نتیجہ امیر دی توتا اورو اتیتا بلندی توتا عزت حضرت اللہ اور تم شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کہتا تکالیف تل کہتا مشکلات تل کہتا مصائب تل لیکن وہ شو اورو چوت دت نہ سچ ایمان یو تو اورو نہ میلے کوج نہ میلے قیامت کس صبح استام بلکہ قران مجید القران بیان سبحان الذي اسرى بعبده دبل بابرکت سزا یہ ذات بابرکت سر کر لو پنو بندو اندر خاص بند مانو کو محمد رسول اللہ کہ ان شاء تکالیف الانسام لکرم ان شاء دین باپت مشقت تجمت امیر دی عروج حضرت اللہ رب ذوالجلال القرآن بیان لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى ایمان محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ستل دین قطر وارا زاد مشقت والا ذکر نواز بسار مسجد حرام در مسجد اقصاص تام بلکہ احادیثن اندر آمد مسجد حرام پٹ لا مکان تام یا تے سر سی کل ملا کے چھوانن میار آئی والا میانی محبوب صلی اللہ علیہ آز کرنابت بمیار آئیش آز کرنابت بسار لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا آدھا ویب پنر آیات آدھا ویب پنر نشریات اِلَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ
الله تعالى فرمان پز پر بے شک چھ بودن وول تو وچن وول حضرت مانو عزیز و صاحب سبدو الله تعالى سن نظام چھ برحق یو سلسان دل خطر یہ تم مشقت لی یہ تا تکالیف کر برداشت یہ تم مسائبن تو مشکلاتن سامن پہ انسان کر تیتا بلند کر ساتا ذات پاک حضرت اللہ تو تا عروج کر ساتا حضرت اللہ تو سارے کوت زیاد مشقت دین خطر پیغمبر آخر زمان تو صحبت سجو سارے کوت تو دو عروج کر ساتا حضرت اللہ جل والا عزیز دوستو اور بزرگو سانی خطر شو سابق سانی خطر شو درس اس کا سونو محمولی تکلیف وچ دین اسلام نش پانن بوت کرن اس کا سونو محمولی چیز وچ نے پات مل ہے اس خدا صاحب سے لڑے ہے نال کے پانچ وری خان دوست بچائی رہا بنا پاری نماز میں چلا رہے وچ من پی پہلو ہے نال پلمن نال ڈگری کرمس اپلائی کرم اور نال روزگار ملن ہے میں کیا کروں مسجد میں اتنس مانو جوانو مانو بزرگو توی توی اصول یاد یہ تا مشقت یہ تا تکالیف توی دین خود رو تولن تو تا کر وہ بلندی تو ارو جاتا حضرت اللہ توی وچو یوت میراج رب کائنات القرنو پن المحبوب پیغمبر علیہ الصلات و سلام آدم علیہ الصلات و سلام زد وقت بر آدم استان وقل یوت میراج کرتی کس کورا کس نہیں کی قیامت کس بیوشو عجیب و غریب انداز سندر سوائر سوز سا اللہ تعالیٰ ہن یعنی سوائر ہن چاہتے میں چھو وہم گمان سیمز یہ ماں چھو بلیرو گئر یہ ماں چھو تاتا والین ہن بدل کہن گئر یہ چھو تیس سوائر یہ سوائر نے انسان سے اوچ چھو وچمت لیدا سو براک حدیثن اندر آو یو تسلامت براکر نظر پیامر اس تو تسلامت اس آخ قدم کرن کس شاباش یہ تمن لوکن تی جواب یم حضور ہندس جسمانی معراج کرنس اعتراض کرم اگر روحانی معراج آسے تیل اس نے سواری کی ضرورت سواری کی ضرورت کت اور اللہ تعالیٰ نے سوزس تیوت تیوت پرچن وول تیوت دپن وول اس تمام ملائکن ہن سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام اور میزبانی ہند انتظامات کر پانا حضرت اللہ جل شانہ جل مسلمان و بخاری شریف چھ گاوا یلی ام طائف اندر واپس سنے آرل دل مبارک رج گسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونچوات المکہ حدود تام آسمان آفتاب چھ ہنا ہیروی پائے ون چھ دیگر سی دعا مر یمو ہت کرن قرار یمو ہت پکن وار وار زید بن حارثہ فرمو سٹارٹ حبیب اس پکو جلد اس پکو زور زور اس واتو کت من شہر فرمو نے سے زید سے شے نہ پتا اس اجن ماکی کلو خوش آ رہے تم یل وشن اول عالم دل راج کر تے دے ون مسل گس مون دل مبارک حاضر سیدھے آفتاب اس لوسن سیدھے انگر گسن انگر تین دن حالت تسندر گسو دوکل شو دائین ہن خطر سابق مبلگین ہن خطر سابق وائزین ہن خطر سابق اور یم چھو اور یون یم چھو تشریف نیون امی حانی سندس یس رشتے کے حوال واتن پیتر بینی حضرت رسول کریم ترون آرام اسول منظر چھو اللہ تعالی مشاہد کہ نبی صوبن چھو دین خطر مشاقت اور رب سن چھو نظام رب دبن یس میں دین خطر مشاقت سندر پی تین اس کر بھی بلندی عطا تین اس کر بھی زیادہ زیادہ اوروج میں نے عزیز دوستو بزرگو جبریل علیہ الصلات و سلام آو سوزن چھت مصر ایت چھت یہوی آو نورینی صورت سندر در خدمت حضرت رسول اکرم
الفاظ دونين الفاظ كريم بيان فرمون ان الله يقرؤك السلام اتات النبي عليه الصلاه والسلام سال الله تعالى زود السلام وهو يدعوك وانا حاملك الى الله بحال جو چان خدمت سندر حدر امي غرز خطر بحال باطلا بچ بڑ اعزاز سال در در بار حضرت الله جل شانه جل بچ عجیب غریب معامل عجیب غریب انداز سندر چو حضرت نبی رحمت ایمان نبر کارن امی حانی سندھ گارہ اندر یوشو حتیم اس اندر ایمان واتنان خانے کعب کس حتیم یتوان حجاج کرامنا سے معلوم اللہ تعالی بلین یا سرسی جماعت ایم پچھو ایمان شک کرنے شک صدر حضرت رسول کریم یہ چی شان پیغمبر صاحب حضورن فرمو پانے میون سین مبارک آو شک میون دل مبارک آو چیرن یاو زمزم کی آب سے چھالنا اتمز آو علم و حکمت بارن ایم پتا میون سین مبارک بے تتوی کرن یوتب اللہ اکبر حضرت موسیٰ نے مون اللہ تعالیٰ اس علم نش فرمنس ربی شرح لی صدری چھنا قرآن اس میں پردگار میون سین مبارک کرد مر پیغمبر صحبہ شان ایمی سنن اوڑے علم نش رح لکا صدر اے میانی محبوب میں قرن چون سین مبارک کشاد میں قرن چون سین مبارک شک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ اور ایم پت چون نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یمن امیز براک چی سواری پر سوار براک چی سواری پر یمن سوار کرن ایل سوار آو کرن اور ایم پتاو سفر کرن کو کن بایت المقدس کن ایم سیچویش یتی میلن سابق ایم سیچویش یتی میلن سابق مسجد حرام پت چی عظمت واجین مسجد سگئی مسجدی کہ او کن آو سفر کرناو نی حضرت رسول اکرم صلی اللہ اسے تمام پیغمبرن نماز پڑھنے جائے حضور اس کو عرض ساری خود گورنت کس مسجد آئے بنان فرمو گورنت بنان مسجد حرام تم پت کس آئے بنان فرمو نے تم پتا بنان مسجد اقصا ات درمیان روز سبجی وری یعنی مسجد اقصا مسجد حرام پت بنان کید کین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سا ون میں کرنو پنن خاص بند مسجد حرام پر مسجد اقصا استام اللذی بارکنا حولہو لنریہو من آیاتنا ات اند پکے اس میں برکتی برکت تمت لنریہو من آیاتنا اور اللہ تعالیٰ نے فرمو میں ہے انس پانین آیات میں ہے انس پانین نشانات انہو ہوا السمیع البصیر بوزن وولت زانن وولت چا حضرت بوزن وولت وشن وولت چا حضرت اور ان پچھو تی وشن کمی ایدا ساناو یہ میراج اک مہرا سال ان پچھو تی وشن آسمان ہن سفر کت کٹھا کرناو ان پچھو تی وشن صدرت المنتہا کت کٹھ سب دیو پار ان پچھو تی وشن اللہ تعالیٰ سن طرف کت پیٹھے سیون آلو ادن منی یا خیر بریہ ادن منی یا خیر بریہ اے میں محبوب علم نزدیک اور توتا آو نزدیک اگر چو اللہ مہن چو آپ سلسلہ سندر اختلاف مر اہل سنت والجماعت چو متفق کہ نبی رحمت القر میراج رس اندر اللہ تعالیٰ سن دیدہ قرآن فرمونا سم دانا فتد اللہ فکان قاب قاو سائنے اور ایم پا زائنے وشن وولتیم کیا وش ایم پا زائنے ہاون وولتیم کیا ہو پنیز محبوب صلی اللہ علیہ مگر مسلو چھو سائنے خطر اچھو سبق یہ ہوئی اچھو درس یہ ہوئی کہ دین خطر یوس انسان یہ سا مشکت لی اور تمیشو تیوتا عروج کرن عطا حضرتی تمیشو اللہ تعالیٰ تیسا بلندی کرن عطا تمیشو اللہ تعالیٰ تیوتا ویکار کرن ایم پا تیرے اللہ تعالیٰ سندھے دربار سندر نبی علیہ السلام چو گاسن یہ شترے چیز ہے سیوڑے گاسن اتحیات للہ وصلوات وطیبات یہ کیا ہو اتحیات
لله وسلامات من زبان عبادت من مالي عبادت من عملي عبادت يسالم شاء الله تعالى سنجي يم تجيز هاتشو دير غسن حضرت النبي رحمة صلى الله عليه الله تعالى شعور نبي صحب اسمانن الله تعالى السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته سلام وشن سپت اي باڑی پیغمبر رحمت وشن سپت اي باڑی پیغمبر برکت وشن سپت اي باڑی پیغمبر صلى الله عليه اور یہ کس شفیق پیغمبر یہ تخت جائے آسن یت جائے ان شروعات پر انتہاستام کہنی وائی تھی وائی تھی کہا مر آت جائے تھی امس ستبیا طبعا میں یوت پیٹ لکھیں چون سلام میں یوت پیٹ لکھیں چون رحمت ربا میں یوت پیٹ لکھیں چون برکت بلکہ نبی صاحب ان تو اٹھ ستب تنساق یاد من السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین یہ چون رحمت یہ چون برکت یہ چون سلامت اصل چون نیکو کار بندن پر قیامت کس یہ چیز انسان اصل پانوین پگل اگر محمولی آخلک پورت کلاس منجم بیاخ لوگی نسوشن پا دوائی بوئی ہمیس کن بوشن نہیں چو گوت سن اصل وار دیوان چو نا مر اشو پیغمبر شفیق امت خطر اشو تات جائے ماتل اچو اکید آج جائے نا ووت آج تام کا نا وائت کھایا مجس کن کا وائت یہ لیے بانم شیم الفاظ یور بانکن چا اللہ تعالی شید ملوی کاسن بوزن يمو جز بايك زبان كريخ أشهد الله إله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه أم پتش راز و نياز شه كحت غاسم أم پتش راز و نياز شه اور تسلي معاملات شته بوزمت اگر موقع